دو افغان بھائی احمد اور اکرام یہ ان کے اصل نام نہیں. سن 2015 میں اس برس جرمنی پہنچنے والے 10 لاکھ سے زیادہ دیگر تارکین وطن میں شامل تھے. اکرام کا کہنا ہے کہ اس نے افغانستان میں نیٹو افواج کے ساتھ کام کیا ہے اور اس نے وائس آف امریکہ کو وہ دستاویزات دکھائیں جن کی وجہ سے انہیں امید ہے کہ وہ پناہ گزین کا درجہ حاصل کر لیں گے, لیکن اب تک ان دونوں کو ویزا دینے سے انکار کیا گیا ہے اور وہ جرمن وزارت خارجہ کے باہر احتجاج کر رہے ہیں. انہیں جرمنی سے نکال کر اگست میں افغانستان واپس بھیجا جانا تھا, لیکن طالبان کے کابل پر قبضے کے بعد ان کی واپسی کو ملتوی کر دیا گیا ہے. ان دونوں نے ہمیں اپنی شناخت خفیہ رکھنے کو کہا ہے کیونکہ ان کا خاندان افغانستان میں ہے. افغانستان اب محفوظ نہیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ وہاں مارے جائیں گے, وہ بھی اور ان کے خاندان والے بھی. لہذا وہ کہتے ہیں کہ سفر کتنا ہی خطرناک کیوں نہ ہو, وہ وہاں سے نکلنا چاہتے ہیں ورنہ وہ مارے جائیں گے. جرمنی نے اگست سے اب تک افغانستان سے 4,000 سے زیادہ افغانوں کو باہر نکالا ہے. جرمن حکومت کا کہنا ہے کہ افغانستان میں جرمن افواج سے بطور ملازمین منسلک تمام افغان پناہ کے حقدار ہیں, لیکن کانٹریکٹ پر کام کرنے والوں کے لیے صورتحال واضح نہیں ہے. طالبان کے اچانک قبضے نے کچھ جرمنوں میں یہ خدشہ پیدا کیا ہے کہ پناہ گزینوں کی ایک اور لہر آنے والی ہے, جیسا کہ 2015 میں ہوا تھا. جرمنی اس ماہ کے آخر میں عام انتخابات کی تیاری کر رہا ہے. برسر اقتدار کرسچن ڈیموکریٹس پارٹی کے امیدوار نے اگست کے مہینے میں یہ کہا تھا, 2015 کی صورتحال کو دوہرانا نہیں چاہیے. ہمیں ان لوگوں کو منظم طریقے سے تحفظ فراہم کرنے کی ضرورت ہے جو یورپ میں پناہ لینا چاہتے ہیں. کیا جرمنی کو پناہ گزینوں کی ایک اور بڑی لہر کا سامنا ہو سکتا ہے؟ تارکین وطن کے ایک سپورٹ گروپ برلن ریفیوجی کاؤنسل کی نورا برزگر کا کہنا ہے کہ صورتحال بہت مختلف ہے. اس وقت دراصل یورپ پہنچنے کا ایسا کوئی راستہ نہیں ہے جس سے لوگ داخل ہو سکیں, جیسا کہ 2015 یا 2016 میں تھا. افغان مہاجرین اس وقت افغانستان کے ہمسایہ ممالک میں پھنسے ہوئے ہیں. بلقان کے راستے آنے والے بوسنیا, سربیا, یونان اور ترکی میں پھنسے ہوئے ہیں. لہٰذا سوال یہ نہیں ہے کہ ہمیں ان افراد کو یہاں آنے سے کیسے روکنا ہے, بلکہ یہ ہے کہ انہیں یہاں کیسے لانا ہے, کیونکہ انہیں ایک محفوظ جگہ کی ضرورت ہے. یہ افغان مہاجرین ترکی میں پھنسے ہوئے ہیں. وہ کام کی تلاش میں ہیں تاکہ پیسے جوڑ کر یورپ پہنچ سکیں. جرمنی جانے کی کشش سب سے زیادہ ہے. ہم جرمنی جانا چاہتے ہیں, لیکن اس وقت سرحدیں بند ہیں. اگر آپ بلغاریہ کے راستے جرمنی جانا چاہتے ہیں تو آپ کو بلغاریہ میں رکھا جائے گا, لیکن سرحدیں بند ہیں. انسانی اسمگلر کہتے ہیں کہ سرحدیں کھلی ہیں, لیکن ہم جانتے ہیں کہ سرحدیں بند ہیں. ایک بار سرحدیں کھل گئیں تو انشاءاللہ ہم چلے جائیں گے. سرحدوں پر پابندیاں اور سیاسی ماحول میں در آنے والی سختی, اس کا مطلب ہے کہ جرمنی پہنچنے کا راستہ اب 2015 کے مقابلے میں بہت دشوار ہے. ہنری رجول کے ساتھ مونا کاظم شاہ, وائس آف امریکہ.